عليه وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم دل بمرك مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستقيم مولاي كريم یہاں پر تیرا اور تیرے محبوب بندوں کا ذکر خیر ہوا کچھ نصیحت کی باتیں ہوئیں اس میں صحابہ قصد اللفظ المعلن کسی بھی اعتبار سے کوئی غلطی ہو گئی ہو یا اللہ ہم سے توبہ کرتے ہیں اس غلطی کو معاف فرما مولا پروردگار عالم اس سب کا ثواب بالخصوص حضور نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں زیر قبول فرما حضور کے صدقہ و طفیل تمام صحابہ اکرام خلفاء راشدین سیدنا حضرت ابوبکر صدیق سیدنا حضرت عمر فاروق اعظم سیدنا عثمان غنی سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین کے ارواح طیبات کو عطا فرما مولا تمام شہداء تمام بزرگان دین اولیاء کاملین خصوصیت کے ساتھ حضور سیدنا اشعث جمعہ شامیہ رحمت اللہ تعالی علیہ اور پیارے میاں رحمت اللہ تعالی علیہ اور مہتاب میاں رحمت اللہ تعالی علیہ ان سب بزرگوں کی بارگاہ نظر قبول و منظور فرما اے اللہ ان سب کا فیضان ہم سب پہ جاری و ساری فرما مولا اس پوری بستی پر تو اپنا کرم فرما رحم فرما فضل فرما سب کے گھروں میں برکتیں اور خوشحالیاں عطا فرما مولا کریم پروردگار عالم اگر کوئی بیمار ہو تو شفا کامل و عاجل عطا فرما مولا ہمیں تمام بری خرافات اور رسومات سے بچنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ جتنے برے کام ہیں ہم ان کو اچھا سمجھتے ہیں آراس میں عرسوں میں برے کام یا محرم کے موقع پر یا کسی اور موقع پر اے اللہ ہمیں انہیں سب کو بچنے کی توفیق عطا فرما پکا سچا نبی کا غلام بنا دے پکا سچا حسین پاک کا غلام بنا دے پکا سچا ولیوں کا غلام بنا دے مولا کریم پروردگار عالم ہمیں انہیں سب کو پکا سچا نمازی بنا دے حاجی بنا دے قرآن کا قاری اور مصطفیٰ جان رحمت کا شہدائی بنا دے شورا حضرات نے پڑھا ان کو اور ترقی کا فرما نقیب صاحب نے پڑھا ان کو ترقی عطا فرما جن جن بھائیوں نے علماء نے سنا ان کو ترقی عطا فرما میرے بھی علم اور عمل میں برکتیں عطا فرما پروردگار عالم یہ کمیٹی والے حضرات ہیں پوری بستی نے ان کا ساتھ دیا ہے یا اللہ ان کی زندگی میں چار چاند لگا دے مولا کریم ان کی دنیا بھی روشن فرما ان کی آخرت بھی روشن فرما دے مولا کریم ان کے دلوں میں جو آرزوئیں ہیں جو تمنائیں جو دعائیں ہیں سب کی آرزو تمنا دعاؤں کو قبول و منظور فرما مولا جن کی بچیاں ان بچیوں کے رشتے نہیں ان کے رشتوں کا انتظام فرما دے شادیوں کا انتظام فرما دے جن کی اولاد نہیں ہے انہیں اولاد دے دے جن کی اولاد ہے ان کو مطیع و فرما بردار بنا دے آپس میں ایک دوسرے سے جو ناراض ہیں ان کے دلوں میں محبت اور مودت پیدا فرما دے اللہ آپس میں اتفاق و اتحاد پیدا فرما اس پوری بستی پر مولا بہاریں عطا فرما دے رحمتوں کا نزول فرما دے ان سب کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما خوب خوب ان سب کو ترقی عطا فرما جب تک دنیا میں رہیں تیری امن و امان میں رہے مولا دنیا سے جائیں تو ایمان کے ساتھ اس حال میں جائیں کہ ہم سب کی زبانوں پر ہو جاری کلمہ طیب لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ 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 حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ماشاءاللہ مائک اچھا بولا صاحب اللہ برکت اچھا